बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मेरे भाइयों और प्यारी बहनों, आज बुध का दिन है और रजब की ये पहली बुध है। आप लोग यकीन करें या ना करें, इस बुध को मैंने ये वजीफा आज तक जिस किसी को बताया है, रजब की इस पहली बुध का 2022 और 2023 में मैंने जब रजब की पहली बुध थी, मैंने ये वजीफा बेशुमार लोगों को बताया था और लोगों ने फौरी तौर पर अपने हालात को इस वजीफे को पढ़ने के बाद बदला है। तंग दस्तियाँ कैसी क्यों ना हो, परेशानियाँ कितनी ही क्यों ना हो, जेब खाली है, घर खाली है, पैसा नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं है। तो आज साथियों, भाइयों बहनों, ये दिन साल में एक बार आता है। रजब की ये पहली बुध साल में एक बार आती है। आज के दिन अगर आपने ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लिया तो सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर अपने भाई को दुआएं दोगे। ये वजीफा बहुत छोटा सा है, बहुत आसान सा है। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, जहां से आप लोग बैठकर मेरी ये वीडियो देख रहे हो, साथियों, भाइयों बहनों, पहले तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, इस अमल को पहले समझना और समझने के फौरन बाद ये वजीफा पढ़ लेना। बुध वाले दिन आप लोग इस वजीफे को पूरा दिन मौजूद है, चाहो तो वीडियो देखने के फौरन बाद पढ़ लो, अगर कोई मजबूरी ना हो, नहीं तो आप लोग बाद में किसी भी वक्त बुध के दिन, यानी कि आज के दिन ही रजब की जो पहली बुध है, जिस दिन ये वीडियो अपलोड हो रही है, इसी दिन में आपको ये वजीफा पढ़ना है। पूरे दिन में किसी भी वक्त पढ़ लें, चाहे शाम में पढ़ लें, चाहे रात में पढ़ लें, लेकिन रजब का जो बुध का दिन है, पहली बुध है, इसी बुध को आपको ये वजीफा पढ़ना है। चाहे ये अमल आप लोग एक बार पढ़ लें, चाहे 2 बार पढ़ लें, चाहे इसी अमल को 3 बार पढ़ लें, 10 बार पढ़ लें, और चाहे तो एक ही बार पढ़ लें। एक मर्तबा का जो अमल है, इसको पढ़ने में आधा से पौना मिनट लगेगा। पूरे अमल को पढ़ने में वजीफा अमल इतना आसान है कि आप लोग सुनेंगे तो आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये तो बिल्कुल छोटा सा, बिल्कुल आसान सा वजीफा है। लेकिन जब आप लोग इस वजीफे को पढ़ने के बाद कमालात देखेंगे, फायदे देखेंगे, अपनी हाजतों को पूरा होता हुआ देखेंगे, तो आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। आप लोग चाहे मेरे भाई मेरी बहनें, चाहे पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, दुनिया का कोई भी ऐसा मुल्क हो जहां से मौजूद बैठकर आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हो, आज बुध का बड़ा पावरफुल वजीफा आपको बताने लगा हूं। रजब की ये पहली बुध है और ये वजीफा, ये अमल, पूरा अमल आप लोग एक ही वक्त में एक ही जगह पे बैठकर ये पूरा अमल कीजिएगा। ऐसा ना हो कि एक वजीफा पढ़ा, फिर खड़े हो गए, 2-3 छोटे छोटे वज़ाइफ मिलाकर एक पूरा अमल करना है। आधे से 1 मिनट आपका लगेगा। मैं खुद इस वजीफे को बुध वाले दिन जब पढ़ूंगा तो मुझे पता है आधा मिनट के अंदर अंदर बड़े आराम से सुकून से पढ़ लूंगा। आप फर्स्ट टाइम पढ़ेंगे तो आपको आधे से पौना मिनट लग जाएगा, इससे ऊपर का वक्त आपको नहीं लगेगा। तो जब आप लोग बुध वाले दिन इस वजीफे को पढ़ने लगे तो इससे पहले आप लोग आधी पौनी मिनट ऐसे निकालिएगा कि वो आधा पौना मिनट ऐसा हो कि उस दौरान आप लोग किसी से थोड़ी सी भी बातचीत ना करें। वो आधा पौना मिनट ऐसा हो कि उस आधे पौने मिनट में आप लोग बिल्कुल फ्री हो, बिल्कुल फारग हो। इस दौरान ना ही आपको किसी से बातचीत करनी है, ना ही अपनी तवज्जो को आपको यहाँ वहाँ करना है। पूरे दिल से, पूरे यकीन से अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को पढ़ने लग जाना। इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते ही जो मन की मुराद होगी फौरन पाओगे अल्लाह पाक के हुक्म से। मेरे बहनों, मेरे भाइयों और मेरे साथियों, बुध वाले दिन अगर अपने घर में हो वहां पढ़ लो, दुकान में हो वहां पढ़ लो, जहां मौजूद हो, ये आजमूदा वजीफा पढ़ लेना। आजमूदा से मुराद ये ऐसा अमल है कि मैंने आपको पहले भी बताया कि मुझसे हजारों की तादाद में लोग राब्ता करते हैं और मैंने बहुत से लोगों को बहुत से वज़ाइफ दिए हैं। किसी को सुबह का वजीफा बताता हूँ, किसी को शाम का, किसी को रात का। मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ इनके मसाइल देकर, इनके मामलात देखकर मुख्तलिफ वक्त के मुख्तलिफ वज़ाइफ इनको बताए जाते हैं। और मैंने रजब का जो वजीफा है पहली बुध का खास तौर पर उन लोगों को बताया था कि जो लोग शदीद माली परेशानी में थे, जिनके घर में फाके चल रहे थे, तंग दस्तियां थी, पैसा इनके पास बिल्कुल नहीं था, गुर्बत की जिंदगी वो गुजार रहे थे। इनको मैंने जब रजब का पहला बुध आया, मैंने इनको ये वजीफा बताया। 2022 और 23 में मैंने बेशुमार लोगों को
یہ والا عمل بتایا تھا، اور آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، لوگوں کی حاجتوں کو، مرادوں کو میں نے فوری طور پر اپنی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ لوگوں کے اوپر لاکھوں ہزاروں کے قرضے تھے، وہ ایک ایک دن میں ادا ہوئے ہیں۔ کسی کو قرض داروں نے اس بدھ والے عمل کو پڑھتے ہی قرض داروں نے قرضے کسی کو معاف کر دیے، اور کسی کے پاس غیب سے معجزاتی طور پر اتنی دولت آ گئی کہ اس نے اپنے قرضے فوری طور پر خود جا کے ادا کر دیے۔ تو اس وظیفے کو جو پڑھتا ہے اور جس نے پڑھا اپنی زندگی میں فوری طور پر کامیابی حاصل کی، لوگوں کو ایک ایک دن میں، مطلب ہر گزرتے دن کے ساتھ لوگوں کو فائدہ ہوتا گیا۔ جیسے آج بدھ کا یہ وظیفہ پڑھا تو بدھ والے دن ان کی زندگی میں بہت زیادہ تبدیلی آ گئی، پھر جمعرات کو اور زیادہ فائدہ ہو گیا، پھر جمعے کو تو بالکل ان کی زندگی میں سکون، پیسہ ہی پیسہ چاروں طرف سے۔ اس طرح جتنے دن بڑھتے گئے ان کی زندگی میں تبدیلی آتی گئی۔ تو آپ لوگ آج بدھ کا یہ وظیفہ پڑھنا اور روز بروز اپنی زندگی میں، اپنے مالی حالات میں، اپنی پریشانیوں میں آپ لوگ تبدیلی دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے حکم سے، اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے پڑھو گے تو ضرور فائدہ ہوگا۔ اگر اپنے دلوں میں وسوسے رکھو گے کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ جو میں پڑھ رہا ہوں اس کا مجھے فائدہ بھی ہوگا یا نہیں ہوگا، مجھے دولت پیسہ ملے گا یا نہیں ملے گا، تو پھر کوئی فائدہ نہ ہوگا میرے بھائیوں۔ سچے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پہ پورا بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھو گے تو انشاءاللہ خالی جھولیاں فوراً بھر جائیں گی۔ خالی جھولیاں میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آج بھرنی ہے تو یہ بدھ کا وظیفہ آج لازمی پڑھ لینا۔ ساری زندگی جو نہ مل سکا وہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کو مل جائے گا۔ چاہے آپ کو ذاتی مکان چاہیے ہو، چاہے آپ کو بڑی سے بڑی رقم چاہیے ہو، چاہے آپ کا کوئی ایسا مسئلہ ہو، کوئی ایسا اٹکا ہوا مسئلہ ہو، قرضوں کا آپ کا مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، آپ لوگ آخر میں دعا ضرور مانگنا۔ آپ لوگ اس عمل کو پہلے تو اب تک ویڈیو کاٹی ہے، سکپ کی ہے، تو اب میں آپ کو عمل سمجھانے لگا ہوں، عمل بتانے لگا ہوں۔ براہ کرم 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو مت کاٹیے گا، پورا عمل پہلے سمجھیے گا اور سمجھ کر کیجیے گا تو انشاءاللہ فوری طور پر فائدہ ہوگا اللہ پاک کے حکم سے۔ اللہ پاک نے چاہا تو سب سے پہلے ساتھیوں، بھائیوں بہنوں، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے گا، کوئی سا بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا آپ کو جو درود پاک یاد ہو وہ والا درود پاک پڑھ کے بدھ کے دن کا یہ عمل آپ لوگ شروع کر دیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد پورا جو عمل ہے آدھی پونی منٹ کا ہے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے آپ کو یہ پورا ایک مرتبہ کا عمل کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ لوگ چاہیں تو دوبارہ بھی شام میں، رات میں پڑھ سکتے ہیں، جیسا صبح میں ایک بار پڑھ لیا، ایک بار شام میں پڑھ لیا، ایک بار رات میں پڑھ لیا، چاہے تو ایک ہی بار پڑھ لیں تو کافی ہے، لیکن ایک دن کا عمل ہے، 1-2 مرتبہ مزید بھی پڑھ لیں گے۔ اگر آپ نے کوئی کمی پیشی، کوئی غلطی کی ہوگی تو آپ کا وہ دوبارہ عمل رپیٹ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایک دن کا عمل ہے، اس عمل کو لازمی کیجیے گا۔ اس عمل کی اجازت کے لیے تمام بھائی بہن، دوست، احباب اپنا نام کمنٹس میں لازمی لکھیے گا۔ اپنا نام جیسے ہی آپ لوگ لکھیں گے آپ کو اس عمل کی فوراً اجازت مل جائے گی۔ اور آپ تمام ساتھی، بہن بھائی، دوست، احباب، آپ کا دل مانے، دل مطمئن ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کو ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں بہنوں ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے کوئی سا بھی درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ جو آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہو آپ لوگ وہ والا درود پاک پڑھ کے سب سے پہلے آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو بھائیوں بہنوں پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ پڑھنے میں تو بے حد آسان ہے۔ اتنا آسان وظیفہ ہے کہ کوئی 5 سال کا بچہ بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے۔ بالکل آسان سا وظیفہ ہے۔ کوئی بھی وظیفہ سن کے فوراً بھاگ مت جائیے گا کہ یہ تو بہت مشکل ہے، کوئی مشکل وظیفہ نہیں۔ بالکل سب کے سب وظائف آسان سے ہیں۔ بالکل آدھا پونا منٹ کا یہ پورا عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ شروع میں درود پاک ساتھیوں، بھائیوں بہنوں، جب بھی اول آخر کسی بھی وظائف میں ہم لوگ پڑھتے ہیں تو اس کے جو فوائد ہیں، اس کے اثرات ہیں، وہ بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو بدھ کے دن کا یہ عمل جب شروع کریں تو آپ لوگ ایک مرتبہ آپ کو درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے۔ آپ نے درود پاک پڑھ لیا تو فوراً ساتھیوں، بھائیوں بہنوں، اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو، نہیں تو سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے آپ لوگ جو پہلا وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، بڑا آسان سا وظیفہ ہے میرے بھائیوں بہنوں۔ یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا رحمانو یا رحیمو۔ ایک بار میں نے پڑھ لیا، اب دوسری بار پڑھ لیں، یا رحمانو یا رحیمو۔
پڑھتے رہیں یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو، ان دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ یہ وظیفہ آپ کو بدھ والے دن کے اس عمل میں جیسے ہی ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے عمل شروع کیا تو فرسٹ نمبر پر، پہلے نمبر پر یہ وظیفہ آپ کو یا رحمانو یا رحیمو کا پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، جیسا آپ کو بہتر لگے ویسے آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ اس وظیفے کو آپ کو پہلے نمبر پر یا رحمانو یا رحیمو کا جو وظیفہ ہے اس کو آپ کو 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھنا ہے، نہ ہی ایک کام ہو نہ ہی زیادہ ہو۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ان دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، مطلب یا رحمانو یا رحیمو یہ پڑھا تو یہ ایک ہوگا۔ جو وظیفہ جو عمل جتنی تعداد میں بتایا جا رہا ہے براہ کرم اتنی ہی تعداد میں پڑھیے گا، نہ ہی ایک کم ہو نہ زیادہ ہو۔ یہ پورا عمل آپ لوگ جب پڑھیں گے، آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، آدھا منٹ لگے گا پورے عمل کو پڑھنے میں، بتانے میں، سمجھانے میں، آپ کے ذہنوں میں بٹھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن آپ لوگ جب اس عمل کو خود پڑھیں گے آج بدھ کے دن آپ کا آدھا منٹ لگے گا، اس سے اوپر کا وقت آپ کا نہیں لگے گا۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا ایک مرتبہ اور پہلا وظیفہ یا رحمانو یا رحیمو کا آپ نے پڑھ لیا 11 مرتبہ، تو اب فوراً دوسرا وظیفہ پڑھنے لگیں۔ دوسرے نمبر پر ساتھیوں بھائیوں بہنوں جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے یہ وظیفہ بھی بڑا کمال کا ہے۔ رجب کے پہلے بدھ والے دن آپ کو یہ وظیفہ سیکنڈ نمبر پر پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ لوگوں نے اپنی زندگیوں میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا، شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہو جس نے یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں جلدی سے تسبیح پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنے لگ جائیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ ایک بار میں نے پڑھ لیا، دوبارہ سن لیجئے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جیسے ہی آپ لوگوں نے پہلا وظیفہ 11 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو کا پڑھ لیا تو فوراً آپ کو حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو آپ کو صرف 3 مرتبہ یعنی 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ بتایا گیا ہے تو 3 مرتبہ ہی پڑھنا، اپنی طرف سے نہ ہی ایک کم پڑھنا نہ ہی زیادہ پڑھنا۔ بعض لوگ جو کہتے ہیں ہمارا وظیفہ جو ہے وہ اثر نہیں کرتا یا کہتے ہیں ہمیں فائدہ نہیں ہوتا، اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ وظائف میں جو تعداد بتائی جاتی ہے اس میں جلدی سے اپنی طرف سے کمی پیشی کر جاتے ہیں، اور جلدی جلدی پڑھنے میں تو اس طرح آپ کو نہیں پڑھنا۔ 2 وظائف آپ نے پڑھ لیے ہیں، پہلا وظیفہ درود پاک پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو کا آپ نے پڑھ لیا، دوسرا وظیفہ آپ نے 3 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا پڑھ لیا۔ تو اب آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ اب تمام میری بہنیں بھائی دوست احباب جلدی سے اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں۔ تسبیح اگر آپ کے پاس موجود نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پہ یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ آخری وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آپ لوگ جو وظیفہ آخر میں پڑھنا ہے اس وظیفے کو کتنی بار پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے یہ بھی آپ لوگ اچھی طرح سمجھ لیں۔ بدھ والے دن کے اس عمل میں آپ کو تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے اس وظیفے کو کس طرح پڑھیں گے یہ بھی سمجھ لیں، اور اس وظیفے کو کتنی بار پڑھیں گے یہ بھی سمجھ لیں، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں کیا کریں گے یہ بھی پورا عمل براہ کرم آخر تک دیکھ کر جائیے گا، ادھوری ویڈیو چھوڑ کے مت چلی جائیے گا۔ یہ دن نکل گیا اور یہ بدھ والا عمل اگر آپ نے اس دن نہ کیا تو ساری زندگی ساتھیوں بھائیوں بہنوں پچھتاؤ گے۔ آپ لوگ تمام بہن بھائی دوست احباب آخر میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھ لیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پڑھتے رہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آخر میں آپ کو 11 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ اب آخر میں کیا کرنا ہے یہ پورا عمل سمجھ کے جائیے گا۔
जब 11 मरतबा आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यानी पहला कलमा पढ़ लें तो फौरन 1 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें और उसके बाद आप लोग फौरन अपने दोनों हाथों पे दम करें यानी कि फूंक मारें और उसी वक्त अपने दोनों हाथों को अपने चेहरे पे, अपने सीने पे, अपनी पेशानी पर अपने हाथों को फेर लें। अगर घर में मौजूद हैं तो घर के चारों कोनों पे, घर की अलमारी पे, अपने बटवे पे फूंक मार लें। इसी तरह मेरी बहनें भी अपने पर्स पे, अपनी अलमारी पे फूंक मार दें। और अगर आप अपने कारोबारी जगह पे मौजूद हैं तो उस जगह पे, उसके चारों कोनों पे और अपने गले पे फूंक मार दें और अल्लाह पाक से दुआ जरूर मांगिएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मैं अल्लाह पाक से दुआ मांगता हूँ, आपने आमीन ज़रूर कहते जाना है। मेरे मौला हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, मेरे मौला हमारी हाजतों को पूरा कर दे। मेरे मौला जो भी मेरे बहन भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, ये साल 2024 का सबके लिए खुशियों का साल बना दे, सबकी खाली झोलियों को खुशियों से भर दे, सबकी माली परेशानियों को दूर फरमा दे। मेरे मौला हमें गैब से रिस्क और दौलत अता कर दे। मेरे मौला हमारे रिस्क में बरकत अता फरमा दे। मेरे प्यारे अल्लाह पाक हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे। मेरे मौला हमें 5 वक्त का नमाजी बना दे। मेरे अल्लाह मेरी गरीबी को अमीरी में बदल दे। मेरे अल्लाह हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना करना। मेरे मौला हमें कर्जों से निजात अता फरमा दे। मेरे मौला हमें नेक और सालिया औलाद अता फरमा दे। मेरे मौला जो बे औलाद हैं उनको औलाद नरीना अता फरमा दे। मेरे मौला हमारी खताओं को माफ़ कर दे। मेरे मौला जहाँ जहाँ मुसलमानों पे जुल्म सितम हो रहा है वहाँ पर अपनी गायबी मदद फरमा दे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग आमीन ज़रूर कह दीजिएगा। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज़ किया हुआ है, जिसमें रोज़ की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज़्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद ज़रूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप भी ज़िंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में ज़रूर लिखा करें। मैं अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूँ कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।